أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں بات کرنے والے ہیں محبت کے بہت ہی خاص وظیفہ کے متعلق ایک ایسا وظیفہ جو ہر قسم کی جائز محبت میں 100% افیکٹو ہے پاورفل ہے جو طریقہ کار بتایا جائے گا اسی طریقہ کار کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے کسی انسان نے آپ کو بلاک کیا ہے آپ سے بات چیت نہیں کرتا انشاءاللہ تعالی خود ان بلاک کرے گا معافی مانگے گا خود کال کرے گا 100% آزمودہ وظیفہ ہے انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین کے کرم و فضل سے پتھر دل انسان بھی پگھل کر موم ہو جائے گا جو لوگ چینل کے نئے ویورز ہیں چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں خالق کائنات تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے جو لوگ چینل کے ویورز ہیں سبسکرائبرز ہیں ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں شیئر کرتے ہیں اللہ کریم سے خاص دعا ہے اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے جو لوگ پریشان ہیں اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے بیماروں کو اللہ رب العالمین شفاء کامل عاجل عطا فرمائے بے روزگاروں کو اللہ رب العالمین ماہ رمضان المبارک کے توسل سے اچھا روزگار نصیب فرمائے بہت ہی خاص وظیفہ ہے ہر قسم کی جائز محبت کے لیے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی وظیفہ ختم ہوتے ہی فوری طور پر جس انسان کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے وہ انسان آپ سے کانٹیکٹ کرے گا خود آپ کو کال کرے گا آپ سے بات چیت کرے گا باوضو ہو کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اس کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے 3 بار سورۃ الضحا والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی پوری سورہ مبارکہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے اس کے بعد ہی اسکرین پر آپ کو آیہ مبارکہ نظر آ رہی ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ اس آیہ مبارکہ کو آپ نے 33 مرتبہ 33 ٹائم پڑھنا ہے اس کے بعد 33 مرتبہ 33 ٹائم یا ودودو یا ودودو یا ودودو پڑھیں اول آخر میں 3-3 بار درود پاک پڑھیں جس انسان کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے اس انسان کی تصویر اگر آپ کے پاس موجود ہے تو تصویر کے اوپر 3 بار پھونکے ماریں اور ساتھ یہ کلمات کہیں کہ یہ انسان جو ہے مجھے ان بلاک کرے مجھ سے بات چیت کرے واپس میری طرف متوجہ ہو مجھ سے خود کانٹیکٹ کرے تصویر اگر آپ کے پاس موجود نہیں ہے تو آپ نے قبلہ رخ ہو کر بیٹھنا ہے آنکھیں بند کریں اپنے دل کے اوپر رائٹ ہینڈ کے ساتھ اس انسان کا نام لکھیں پھر اپنے ہاتھ کے اوپر رائٹ ہینڈ کے اوپر یہ آپ نے پھونک مارنا ہے اور اپنے دل کے اوپر آپ نے رکھ کر زبان سے اس انسان کا نام لینا ہے اور یہ کلمات کہنے ہیں کہ فلاں انسان جو ہے اس کے دل میں میری محبت پیدا ہو وہ میری طرف متوجہ ہو اگر وہ انسان آپ کو بلاک کر چکا ہے تو آپ نے یہ الفاظ کہنے ہیں کہ فوری طور پر وہ مجھے ان بلاک کرے اور مجھ سے بات چیت کرے مجھ سے رابطہ کرے کانٹیکٹ کریں انشاءاللہ تعالی پتھر دل انسان بھی ہوا جس نے آپ کو بلاک کیا ہوا ہے فوری طور پر آپ کا نمبر ان بلاک کرے گا خود آپ سے بات چیت کرے گا آپ سے ملنے کو بے چین بے قرار ہوگا 3 دن تک آپ نے اس وظیفہ کو جاری رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی پہلے دن ہی اس وظیفہ کا اثر سٹارٹ ہو جائے گا اور وہ انسان فوری طور پر آپ سے خود ہی کانٹیکٹ کرے گا بات چیت کرے گا مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ کریں سبسکرائب کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ